حدیث سے مدلل کرتا ہوں اس بات کو. حدیث اس طرح ہے: وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لو امرت احدا ان يسجد لي احد لامرت المرأة ان تسجد لزوجها ولو ان رجلا امر امراته ان تنقل من جبل احمر الى جبل اسود ومن جبل اسود الى جبل احمر لكان نولها ان تفعل. رواه ابن ماجہ فی کتاب النکاح. حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب النکاح کے اندر لائے ہیں. اس میں عورتوں کے اوپر مردوں کے حقوق کیا ہیں وہ بیان کر دیے گئے. بڑی پیاری بات کہی گئی ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میں کسی کے لیے اللہ کے علاوہ سجدے کو روا رکھتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے. اللہ اکبر، کتنا بڑا حق ہے شوہروں کا بیویوں کے اوپر. اس سے واضح کہ اگر میں کسی کو حکم دیتا کہ وہ کسی کو سجدہ کرے تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ مردوں کا سجدہ کرے، لیکن اللہ کے علاوہ کسی کے لیے سجدہ روا نہیں. اور آگے آپ نے فرمایا اگر کوئی مرد اپنی بیوی کو یہ حکم دے کہ لال پہاڑ سے کالے پہاڑ پر چلی جا اور کالے پہاڑ سے لال پہاڑ کی طرف آ جا تو اس کا حق ہے کہ کرے. حالانکہ یہ ناممکن بات ہے، امپوسیبل ہے. یہ لال پہاڑ سے کالے پہاڑ پر جانا، کالے پہاڑ سے لال پہاڑ تک آنا، یہ بہت مشکل کام ہے، لیکن اگر شوہر حکم دے تو کرنے کے لیے تیار ہو جانا چاہیے، چلنے لگنا چاہیے. یہ نہیں کرنا چاہیے میں نہیں کرتی. اب جب چلنے لگے تو شوہر کو کیا بولنا چاہیے؟ ارے بڑا مشکل کام، چل ادھر آ جا، ادھر آ جا، ادھر آ جا. کمپرومائز تو ضروری ہے نا. اب بیچاری اتنا مشکل کام کرنے کے لیے تیار ہو گئی، اب آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ بھیج دینا چاہیے لال پہاڑ سے کالے پہاڑ کی طرف؟ روکنا چاہیے، چل ادھر آ جا. لیکن عورت کو یہ حکم نہیں ہے کہ وہ بول دے میں نہیں کروں گی. یہ حق ہے عورتوں کے اوپر مردوں کا. اب مرد تو بہت خوش ہو گئے ہوں گے، اتنا بڑا حق ہے میرا عورتوں کے اوپر. اچھا آپ کے اوپر عورتوں کا کیا حق ہے؟ اگر نہ بیان کروں تو انصاف نہیں ہوگا، بیان کروں. حدیث اس طرح ہے: وان حکیم ابن معاویہ القشیری عن ابیہ قال قلت یا رسول اللہ ما حق زوجتی احدنا علیہ قال تطعمها ان تطعمها اذا طعمت وتکسوها اذا اتسیت ولا تقبح ولا تضرب الوجه ولا تهجرها الا في البيت. رواہ ابو داؤد فی کتاب النکاح. اس حدیث پاک کو حضرت امام ابو داؤد کتاب النکاح کے اندر لائیں. حضرت حکیم ابن معاویہ قشیری اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ ان کے باپ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ اللہ کے رسول ایک مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا ہوں. کہا کہ پوچھو. کہا کہ ہماری بیوی کا ہمارے اوپر کیا حق ہے؟ کیا بات ہے اللہ. ہم لوگ آتے ہیں کہتے ہیں مولوی صاحب ایک مسئلہ پوچھنا ہے. پوچھو ہمارے حقوق ہماری بیویوں کے اوپر کیا ہے؟ ایک نقطہ یہاں بتا دوں، کہیں بھی کوئی فساد جنم لیتا ہے، کوئی بگاڑ پیدا ہوتا ہے تو اس کی وجہ جانتے ہو کیا ہے؟ ایک ہی وجہ ہے، آدمی یہ چاہتا ہے کہ میں جو میرا حق ہے وہ پورا لے لوں، لیکن جب دوسرے کا حق دینا ہوتا ہے تو پسو پیش کرتا ہے، جھگڑا وہیں پیدا ہوتا ہے. ہر آدمی اگر اپنا حق ادا کرنے لگے تو جھگڑا پیدا ہی نہ ہو. ہندوستان کا ہر شہری اگر اپنے حق کو پیش کر دے، دے دے، اور جس شعبے کے اندر جو آدمی ذمہ دار بنایا گیا ہے وہ اپنے حقوق ادا کرے تو کسی بھی شعبے کے اندر کوئی فساد نہیں ہوگا. عالم یہ ہے کہ اپنا حق لینے کے لیے تو آدمی تیار رہتا ہے، اور جب حق دینا ہوتا ہے تو دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا، بگاڑ یہی پیدا ہوتا ہے. آپ چاہتے ہیں کہ میری بیوی میرے سارے حقوق پورے کرے، ٹھیک ہے پورے کرے گی، لیکن آپ کے اوپر جو اس کے حقوق ہیں وہ پورے کیجئے، بگاڑ نہیں پیدا ہوگا.
فساد اور بگاڑ یہی پیدا ہوتا ہے. اپنے حقوق تو آپ پورا لینے کے لیے تیار رہتے ہیں لیکن جب حقوق ادا کرنے ہوتے تو اس میں پسو پیش کرتے ہیں. یہاں حضرت حکیم ابن معاویہ قشیری کے باپ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول میں پوچھنے آیا ہوں کہ میری بیوی کا میرے اوپر کیا حق ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا پانچ حق ہے. پہلا حق تو یہ کہ جو کھاؤ اسے کھلا. یہاں عالم یہ ہے کہ ہوٹل بازی کر کے آتے ہیں مرغے ارگے کھینچ کے اور گھر میں روٹی چٹنی کھانے کے لیے 150 دے کر کے آ جاتے ہیں. نبھا لینا انتہا جو کھا اسے کھلا اور وہ تکسو تھا جو پہن اسے پہنا دو. اور تیسرا والا تو کبے اسے گالیاں مت دے. آج جو منہ میں آتا ہے ایک مسلمان مرد ایک مسلمان شوہر اپنی بیوی سے کہتا ہے اسے گالیاں دیتا ہے اسے آر دلاتا ہے اس کے خاندان کے تئیں. منع کیا گیا کہ بگاڑ کی ایک وجہ یہ بھی اسے گالیاں دینا اس کو آر دلانا. تیسرا ولا تضرب الوجہ اس کے چہرے کے اوپر مت مارنا. چوتھا پانچواں حق گھر کا معاملہ گھر ہی میں رکھنا. کوئی معاملہ ہو جائے تو اس کی چٹیاں پکڑ کر کے سڑک پر مت لانا اس کے بال پکڑ کے سڑک پر مت لانا. یہ پانچ حقوق تیرے اوپر تیری بیوی کے. پتا یہ چلا کہ مرد کا حق یہ ہے عورتوں کے اوپر اور عورتوں کے حقوق مردوں کے اوپر یہ. اب دونوں اپنے اپنے حقوق ادا کرنے لگیں تو پھر خانگی زندگی میں کہیں بگاڑ اور فساد